अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूँ सारा जमान। अमेरिका के कायम मकाम वज़ीर दिफा पैट्रिक शैनाहन ने आज अफगानिस्तान का गैर एलानिया दौरा किया, जिसमें वो काबुल पहुंचे, जहां उन्होंने आला अफगान क़यादत और अमरीकी फ़ौजी कमांडर से मुलाकात की है। काबुल रवानगी के दौरान सहाफ़ियों से बात करते हुए कायम मकाम वज़ीर दिफा ने बताया कि उन्हें अब तक व्हाइट हाउस की जानिब से अमरीकी फ़ौजियों को अफगानिस्तान से वापस बुलाने का कोई हुक्म नहीं मिला। उनका कहना था कि अमेरिका वहां इतने फौजी रखना चाहता है जिससे उसकी सरजमीन का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी हो सके और इलाकाई इस्तेहकाम में मदद मिले। पैट्रिक शैनाहन ने मजीद कहा कि अगरचे अमेरिका अमन के लिए कोशिशें कर रहा है, यह ज़रूरी है कि अफगानिस्तान से मुतालिक बातचीत में अफगान हुकूमत भी शामिल हो। बकौल उनके ये फैसला अफगानों को करना होगा कि मुस्तक़बिल में उनका मुल्क कैसा होगा। ये कायम मकाम वज़ीर दिफा का ओहदा संभालने के बाद पैट्रिक शैनाहन का पहला दौरा अफगानिस्तान है। अफगान तालिबान के साथ अमन मुज़ाकरात में मसरूफ़ अमरीकी खुसूसी मंदूब ज़ल्मे खलीलज़ाद भी अब एक मरतबा फिर पाकिस्तान, अफगानिस्तान समेत 6 मुल्कों के दौरे पर रवाना हो चुके हैं। असदुल्ला खालिद इस वक्त हमारे साथ हैं। असद, क्या तफसीलात हैं ज़ल्मे खलीलज़ाद के दौरे की? जी सारा, आपने बिल्कुल सही कहा कि ज़ल्मे खलीलज़ाद काफ़ी मसरूफ़ हैं। आजकल जनवरी में भी उनका दौरा था रीजन का, जिसमें वो ख़ास तौर पे इंडिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और कतर में थे। और जो बेसिक डिस्कशन पॉइंट था उसमें इवन दो कि अफगान गवर्नमेंट जो है, सिटिंग गवर्नमेंट, वो शामिल नहीं थी, उनकी तरफ से एतराज़ात भी रहे उस पूरे प्रोसेस पे। लेकिन उसके बाद अगर हम देखें तो ये जो अभी वाला दौरा जिसका आपने जिक्र किया, ये भी 28 फरवरी तक है, जिसमें वो बेल्जियम, जर्मनी और टर्की जाएंगे, जो कि इससे पहले जो है रीजन से बाहर हट के भी जो इस पूरे प्रोसेस पे बात होगी। ज़ल्मे खलीलज़ाद इससे पहले वाशिंगटन में थे अपने जनवरी वाले दौरे के बाद, और काफ़ी हद तक उन्होंने यहाँ पे जो पॉलिसी साथ इदारे हैं, हुकूमती ओहदेदार हैं, उन सबको एतमाद में लिया। जो उनकी ओवरऑल डिस्कशंस हुई, जो ओवरऑल बातचीत हुई, इस हवाले से कुछ थिंक टैंक से भी उनकी यहाँ पे बात हुई, जहाँ पॉलिसी साज इदारों का जिक्र आता है, जिसमें ख़ास तौर पे उन्होंने कहा, पाकिस्तान के हवाले से भी जो बात हुई उसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का रोल जो है वो काफ़ी सपोर्टिव है अमन मामलात के हवाले से, अमन मुज़ाकरात के हवाले से, तालिबान के पूरे प्रोसेस में। कुछ और इस रेफरेंस में जब जुलाई के कुछ डिस्कशंस हो रही थी कि जुलाई तक जो है इस पर शायद हम देख सकेंगे कुछ प्रोग्रेस होगी। क्या कहा उन्होंने, आइए देखते हैं। I believe that if we could, and that's what I'm going to work. अगर हम ये कर सकें तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जुलाई तक एक मुआहदा तय पा जाए। मैं समझ अभी तक अच्छी पेशरफ्त हुई है, जिसका अफगानिस्तान के मुस्तकबिल और इंतखाबात पर अच्छा असर पड़ेगा। असद, एक तरफ हम देख रहे हैं एम्बेसडर खलीलज़ाद अफगान तालिबान के साथ बातचीत कर रहे हैं, दूसरी तरफ हाल ही में मॉस्को टॉक्स हुई जिसमें अफगानिस्तान में जो अपोजिशन के नुमाइंदे थे उन्होंने तालिबान से मुलाकात की, और इन मुज़ाकरात को एक तरह से अमेरिका की कोशिशों को मुतासिर करने की एक कोशिश के तौर पर भी देखा गया। एम्बेसडर खलीलज़ाद का इस बारे में क्या कहना था? सारा, एम्बेसडर खलीलज़ाद का इस हवाले से कुछ जो स्टेटमेंट था वो बड़ा डिप्लोमेटिक था, टिपिकल, और जिस पे हम अगर जो खास फोकस है, उन्होंने कहा कि मॉस्को की जो डेवलपमेंट्स हैं वो लिंक्ड होंगी जो 25 फेब को टॉक्स हो रही हैं दोहा में, और इस राउंड के बाद हम देख सकेंगे कि किस तरह से वो सिलसिला आगे बढ़ेगा। और स्पेशली उन्होंने कहा कि अगर किसी भी तरफ से कोई बेहतर डेवलपमेंट होती है तो अमेरिका उस पूरे प्रोसेस का साथ देगा। हम रूस के मुस्बत किरदार का खैर मकदम करते हैं, जो अमन और मसालती अमल में सहूलत पैदा करे और अमन के हसूल के लिए अफगान धड़ों में डायलॉग में मदद दे। मैं बारहा कह चुका हूं कि अमन के लिए सफारतकारी पर मेरी इजारादारी नहीं, मैं अमेरिका की नुमाइंदगी करता हूं। हमारे अपने मफादात और इक़दार हैं, मगर हम अफगानिस्तान में अमन का मुआहदा चाहते हैं और इसी साल में जंग का खात्मा चाहते हैं। ज़ल्मे खलीलज़ाद का मजीद कहना था कि वो अमन का मुआहिदा चाहते हैं, इनखला का मुआहिदा नहीं चाहते, और पाकिस्तान के साथ भी उन्होंने कहा कि अमेरिका अपने ताल्लुकात जो है वो बेहतर रखना चाहता है। और भाई असदुल्ला खालिद हमारे साथ थे कैपिटल हिल से, और हमें एम्बेसडर ज़ल्मे खलीलज़ाद का जो नया दौरा शुरू हुआ है उसकी तफसीलात दे रहे थे। असदुल्ला खालिद, थैंक यू वेरी मच। अफगान अमन अमल के लिए जारी कोशिशों को पाकिस्तान में कैसे देखा जा रहा है, इस बारे में हम बात करेंगे इस्लामाबाद में कायम तहकीकी इदारे पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ पीस स्टडीज के डायरेक्टर आमिर राना से। आमिर राना, वेलकम टू व्यू 360। हम देख रहे हैं एक तरफ पैट्रिक शैनाहन पहुंच गए गैर एलानी दौरे पर अफगानिस्तान, उसके अलावा एम्बेसडर खलीलज़ाद भी फिर से कोशिशों को रिज्यूम कर रहे हैं और जुलाई की डेडलाइन की बात भी कर रहे हैं। ये बताइए, ये जिस तरह से एकदम से हम फिर देख रहे हैं सरगर्मियों में तेज़ी आ रही है, इससे क्या नतीजा आप अख्ज़ करते हैं पाकिस्तान के ख़ास तौर पे हवाले से?
देखिए, खासी सफारती सतह के ऊपर सरगर्मी है। अमेरिका काबुल में भी, इस्लामाबाद में मास्को का भी जिक्र हुआ। एक तरफ तो उम्मीद तो है कि कोई बड़ी पेशरफ्त होने जा रही है, लेकिन शकूक व शुबहात भी इस्लामाबाद के कई हलकों के अंदर पाए जाते हैं। और ये शकूक व शुबहात जो है कई हवालों से हैं कि एक तरफ तो तालिबान है, दूसरी तरफ यूनिटी गवर्नमेंट है, जो एक इत्तेहाद है बहुत सारी कुव्वतों का। तो उसका बाद में अगर कोई सेटअप बनता है तो उनका क्या किरदार होगा। इंडिया के रोल के हवाले से बात हो रही है, चीन के रोल के हवाले से चीन इसको शक की निगाह से देख रहा है। मास्को की बात है, कई हवालों से उसके ऊपर बात हो रही है। लेकिन अगर कहा जाए कि इस तमाम की तमाम जो यहाँ पे बहस जारी है उसमें अभी तक उम्मीद और मस्बत तवक्को जो है वो अभी तक हमें ज्यादा हावी नजर आ रही है। जब जुलाई की बात करते हैं बैसर खलीलजाद, फरवरी का महीना जो है वो आधा ऑलमोस्ट अब गुजर गया है। क्या आपके ख्याल में ये इतना वक्त है कि अमन के लिए कोई ठोस मुआहदा तय पा जाए? देखिए, उम्मीद इसलिए हमें रखनी चाहिए कि अभी जितने इंटरेक्शन तालिबान के तर्जुमान ने या उनके कुछ और लोगों ने मीडिया के साथ की हैं, उन्होंने अभी तक कोई ऐसा इंडिकेशन नहीं दिया कि ये प्रोसेस जो है सबताज हो जाएगा। उनको खुद लगता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप इसके अंदर संजीदा है। अभी तो बल्कि वहां से इतनी उम्मीद की खबरें आ रही हैं, जो दो दिन पहले जो एक टीवी के ऊपर पाकिस्तानी पे बात उन्होंने की कि अभी तो वो गवर्नमेंट जो वहाँ पे सेटअप होगा उसके हवाले से बात करना शुरू हो गए हैं कि वो किस किस्म के ताल्लुकात तो वहाँ अफ्रीकन के साथ रखेंगे, इलाके ममालिक के साथ रखेंगे। ऑप्टिमिज्म बहरहाल है, लेकिन शकूक व शुबहात को जाहिर है कि इस उम्मीद के अंदर नजरअंदाज नहीं करना चाहिए अगर आपने सही असेसमेंट करनी। तालिबान तो ऑफ कोर्स अपना रोल फ्यूचर सेटअप में देखते ही हैं और यही कोशिश भी की जा रही है कि किस तरह उनको सियासी धारे में शामिल करके अफगानिस्तान में अमन की कोशिशें की जाएं। लेकिन जहां तक यूनिटी गवर्नमेंट की बात होती है, तालिबान तो किसी सूरत उनसे बात करने पे राजी नहीं है। क्या हल है इस मसले का? ये मुमकिन है कि किसी तरह से इनको सबको एक दूसरे के साथ डायलॉग पे आमादा किया जाए? मुमकिन भी है या नहीं? मेरा ख्याल है कि ये मुमकिन होगा, लेकिन यूनिटी गवर्नमेंट के साथ मुमकिन नहीं होगा। यूनिटी गवर्नमेंट के अंदर जो मुख्तलिफ धड़े हैं उनके साथ पेशरफ्त हो सकती है कि ताकत का तवाज़ुन आने वाले दिनों में अफगानिस्तान में क्या होगा, सीज फायर का क्या रोल होगा और किसकी क्या क्या जिम्मेदारियां होंगी। तालिबान की ख्वाहिश ये है कि यूनिटी गवर्नमेंट के साथ नहीं बल्कि उसमें जो धड़े शामिल हैं, मुख्तलिफ जमातें शामिल हैं, उनके साथ बात की जा सकती है। क्योंकि उनका तो मौक़िफ़ ही ये है कि अगर इस हुकूमत के साथ बात कर ली तो वो एक जायज़ फरीक के तौर पर तस्लीम हो जाएगा और वो ये करना नहीं चाहते। एक सवाल जो पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में बहुत अहम बनता है, मैं थोड़ा सा एक नुक्ता जो यहाँ पे मेरे बहस है कि मई तक तो वैसे ही टेन्योर खत्म हो जाएगा, तो उसकी जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल हैसियत जो है यूनिटी गवर्नमेंट की शायद उतनी नहीं रहेगी, फिर तालिबान के लिए बात करना आसान है। अच्छा, ये बताइएगा, जो पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में एक बहुत अहम सवाल बनता है कि अमेरिका जब अफगान तालिबान के साथ मुज़ाकरात कर रहा है, ऐसे में वो इंतहा पसंद गिरोह जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान दोनों जगह ऑपरेट करते हैं, खास तौर पे तहरीक तालिबान पाकिस्तान, इनको क्या पैगाम मिलता है? क्या ये मजीद मजबूत होंगे ये देखते हुए कि अमेरिका जैसी बड़ी ताकत तालिबान के साथ मुज़ाकरात कर रही है, या फिर ये भी देखेंगे कि नहीं, किसी ना किसी तरह एक जमहूरी सियासी सेटअप का हिस्सा बनना मुमकिन है? देखिए, ये बड़ा अहम सवाल आपने किया है और इसके ऊपर यहाँ बहुत कम इस्लामाबाद में बहस है, लेकिन जितनी भी इसके ऊपर जो बातचीत है उसमें खासे रिजर्वेशन है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान और उससे मुंसलिक जो धड़े हैं उनका मुस्तकबिल क्या होगा। एक तो खदशा ये है कि शायद वो दाइश जैसे गिरोह में शामिल होंगे और एक खतरा बन सकते हैं। दूसरा एक राय ये भी यहाँ पे पाई जाती है कि अफगान तालिबान के लिए उनको परसू करना आसान हो जाएगा कि वो हथियार डाल के पाकिस्तान में जाएं और अमन से रहें। ये कई तनाजुर में बात हो सकती है, लेकिन अभी फिलहाल फोकस जो पूरा है वह अफगानिस्तान के अंदर अमन प्रोसेस पे है। यकीनन जैसे ही अगर तो कोई बड़ी पेशरफ्त होती है उधर, तो ये सवाल टीटीपी के हवाले से, पाकिस्तानी अस्करी पसंदों के हवाले से यकीनन उठेगा और वो हमें इस्लामाबाद में भी उसकी गूंज महसूस होगी और वाशिंगटन में भी। ऑलराइट, पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ पीस स्टडीज के डायरेक्टर आमिर राना इस वक्त हमारे साथ थे इस्लामाबाद से बज़रिया स्काइप। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। शाम में दाइश के आखिरी ठिकाने खत्म करने के लिए अमरीकी इत्तेहाद की मदद से सीरियन डिफेंस फोर्सेस का ऑपरेशन जारी है, लेकिन इंतहा पसंदों की जानिब से सख्त जवाबी कार्रवाई भी हो रही है। लड़ाई का मरकज 4 किलोमीटर पर फैला हुआ एक इलाका है जहां अंदाजन 3000 दाइश के जंगजू मौजूद हैं।
لڑائی سے بچنے کے لیے پچھلے ایک ہفتے کے دوران تقریباً 23,000 شہریوں اور غیر ملکیوں نے علاقہ چھوڑا ہے. ان میں اکثریت بچوں اور خواتین کی ہے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ شام میں موجود 2,000 امریکی فوجیوں کے انخلاء کا حکم دے چکے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ جلد ہی وہ داعش پر فتح کا اعلان بھی کر دیں گے. قائم مقام امریکی وزیر دفاع پیٹرک شینہن کا کہنا ہے کہ داعش کو عسکری اعتبار سے بڑی حد تک کمزور کر دیا گیا ہے. تاہم یورپی لیڈرز امریکہ کی اس اسیسمنٹ سے مکمل طور پہ اتفاق نہیں کرتے، خاص طور پہ جرمن چانسلر اینگلا مرکل. اب مزید کچھ بات کرتے ہیں یورپ کے سیاسی حالات کی، جہاں بریگزٹ کی مشکلات تو شہ سرخیوں میں ہیں. مئی میں اب یورپی یونین کے انتخاب ہونے جا رہے ہیں. توقع ہے کہ یورپی پارلیمان میں پاپولسٹ یا عوامیت پسند قوتوں کا اثر و رسوخ بڑھے گا، کیونکہ حالیہ دنوں میں سویڈن سے لے کے جنوبی اسپین اور ہالینڈ سے لے کے ہنگری تک عوام پسند یا مقبول نعروں پہ سیاست کرنے والی قوتوں کو انتخابات میں کامیابی ملی ہے. لیکن جس طرح لندن میں بریکسٹ مشکلات سے دوچار ہے، اس سے پاپولزم کے حامیوں کے اندر بھی اختلاف اب نمایاں ہو رہا ہے. تو یورپ کی سیاست کس سمجھ جا رہی ہے، پاپولزم کا مستقبل وہاں کیسا ہے، اسی بارے میں دیکھتے ہیں یہ رپورٹ. پورے فرانس میں یلو ویسٹ تحریک کے احتجاج کو 11 ہفتے ہو چلے ہیں. اسی کشیدہ ماحول میں مئی میں ہونے والے یورپی پارلیمانی انتخابات کی تیاری بھی شروع ہو چکی ہے. تجزیہ کار مائیکل کوٹاکس کی رائے میں عوامیت پسند قوتیں ان انتخابات میں نئی تاریخ رقم کرنے جا رہی ہیں. یہ آپ کے لیے ایک سنہری موقع ہے اسٹیبلشمنٹ کے سامنے اپنی رائے رکھنے کا. یہ بہت عرصے سے جاری اقتصادی مشکلات پر عوامیت پسند قوتوں کی تاخیر سے آنے والے رد عمل کا عروج ہے. فرانس کی انتہائی قدامت پسند رہنما میرین لی پین یلو ویسٹ تحریک کے ساتھ اپنی نیشنل ریلی پارٹی کے اشتراک کی کوششیں کر رہی ہیں. وہ جان چکی ہیں کہ ہم برے نہیں تھے، ہم صرف اور صرف اس لیے وہاں تھے کہ ہم بھوک سے مر رہے تھے. ہم بھوکے ہیں اور بہت زیادہ ٹھنڈ ہے. ہمیں پیسے چاہیے، لیکن بدقسمتی سے سارا پیسہ غیر ملکیوں کو دیا جا رہا ہے. یورپ بھر سے عوامیت پسند قوتیں مئی کے پارلیمانی انتخابات میں مل کر طاقت کا مظاہرہ کرنے کی کوششوں میں ہیں، اور یہ فرینچ مظاہرین پر رائے دینے والے اٹلی کے قدامت پسند وزیر داخلہ ہیں. مجھے امید ہے کہ فرانسیسی ایک بدترین صدر سے نجات پا سکیں گے اور 26 مئی کو یہ موقع میسر ہوگا. سیاسی محاذوں پر صف بندیاں جاری ہیں. اتوار کو پیرس میں یورپی یونین کے جھنڈے لہراتے لال سکارف پہنے سینکڑوں مظاہرین نے قدامت پسندوں کے خلاف مظاہرہ کیا، اور یہی جھنڈے ہنگری میں حکومت کے خلاف مظاہروں میں بھی استعمال کیے گئے. جرمنی میں انتخابات میں گرین پارٹی نے قدامت پسند AFD کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. عوامیت پسند تحریکوں کو تیزی سے اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ سڑکوں پر ان کی اجارہ داری نہیں ہے. اصل طاقت کا امتحان 26 مئی کو بیلٹ باکس پر ہوگا. اب ووٹ فیصلہ کرے گا کہ یورپ میں قدامت پسندوں اور لبرلز میں سے کس کا پلڑا بھاری ہوگا. ہنری ریجویل کے ساتھ اسد اللہ خالد، وائس آف امریکہ. ویو 360 میں بھی بہت کچھ باقی ہے. پاکستان کے بارے میں اہم خبروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر. اس کے علاوہ facebook.com/VOA اردو کے پیج پر بھی آپ کو ہماری تمام تر کانٹینٹ بآسانی ملے گی. موسموں کے ریکارڈ سے ظاہر ہوا ہے کہ پچھلے 5 سال ہماری زمین کے لیے گرم ترین رہے. K2 اور ماؤنٹ ایوریسٹ کے برف پوش پہاڑ اگلے 100 سالوں میں محض پتھریلی چٹانیں رہ جائیں گی اور بڑے بڑے دریا خشک ہو جائیں گے اگر موسمیاتی تبدیلی یوں ہی جاری رہی. یہ کہنا ہے انٹرنیشنل سینٹر فار انٹیگریٹڈ ماؤنٹین ڈیولپمنٹ کا، جس کی تحقیق کے مطابق ہندو کش اور ہمالیہ کے پہاڑی سلسلوں کی برف کلائمیٹ چینج کے باعث تیزی سے پگھل رہی ہے، جس سے آنے والے وقت میں ایشیا کے تقریباً 2.25 ارب لوگوں کی زندگیاں بری طرح متاثر ہوں گی. یہ پہاڑی سلسلے افغانستان، پاکستان، بنگلہ دیش، بھوٹان، چین، بھارت، میانمار اور نیپال سے گزرتے ہیں. اب برف تیزی سے پگھلنے کی ایک وجہ فضائی آلودگی ہے، کیونکہ کاربن کے ذرات کی تہ جب برف پر جمتی ہے تو وہ گرم ہو کر زیادہ تیزی سے پگھلتی ہے. اس مسئلے کا ایک حل ہے روایتی ایندھن کے بجائے شمسی توانائی کا استعمال. آئیے چلتے ہیں بھارت کی جنوبی ریاست کیرلا کے شہر کوچی کے ایئرپورٹ پر، جو مکمل طور پہ شمسی توانائی سے چلایا جا رہا ہے اور 2018 میں اقوام متحدہ کے چیمپئنز آف دا ارتھ ایوارڈ کا حقدار بنا. کوچن انٹرنیشنل بھارت کا 7واں مشہور ترین ایئرپورٹ ہے، اور یہاں شمسی توانائی کے اتنے زیادہ پینلز نصب ہیں کہ ہر مسافر کی نظر تو ان پر ضرور پڑتی ہوگی. صبح کے 10 گھنٹوں میں ہم ساری شمسی توانائی جمع کر لیتے ہیں، جو اس وقت بھی معمول چلانے کے کام آ رہی ہوتی ہے، اور اضافی توانائی کو ہم گرڈ میں جمع کرتے ہیں، جو پھر رات کے وقت کام آتی ہے. بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں سے پریشان ایئرپورٹ حکام نے توانائی حاصل کرنے کے جب دوسرے طریقوں کے بارے میں سوچا تو پھر یہ پروجیکٹ سامنے آیا.
پھر سولر پینلز کی گرتی ہوئی قیمتوں نے بھی اس فیصلے کو اور آسان بنا دیا۔ اس پر خرچ ہونے والی رقم تو ہمیں 6 سال کے اندر ہی وصول ہوگی، جو میرے خیال میں زبردست انویسٹمنٹ ہے، اور اگلے 25 سال منافع ہی منافع۔ اس لیے یہ نہ صرف اچھی انویسٹمنٹ ہے بلکہ ماحول کو بھی آلودہ نہیں کرتی۔ 2015 میں اس ایئرپورٹ کو مکمل طور پر شمسی توانائی پر چلنے والا دنیا کا پہلا ایئرپورٹ ہونے کا اعزاز ملا، اور اس ٹائٹل کو برقرار رکھنے کے لیے ایئرپورٹ اپنی صلاحیت میں مسلسل اضافہ کرتا رہا۔ سیاحوں کے پسندیدہ شہروں میں سے ایک کیرلا میں توانائی کی ضروریات مسلسل بڑھ رہی ہیں۔ انتظامیہ کو جہاں جگہ ملتی ہے وہیں سولر پینل لگا دیا جاتا ہے، چاہے وہ پھر کار پارکنگ ہو یا پھر 2 کلومیٹر کا کینال۔ اعداد و شمار کے مطابق 25 برسوں میں ہونے والی زہریلی گیسوں کے اخراج میں کمی کا اثر 30 سال درخت لگانے کے برابر ہوگا، اور اس گرین پروجیکٹ کو مزید کارآمد بنانے کے لیے اب تو سبزیاں بھی شمسی توانائی پر اگائی جا رہی ہیں، اور اس اقدام کو پذیرائی بھی مل رہی ہے۔ یہ لوگوں کے لیے ایک طرح کے عملی مظاہرے کا کام بھی کرتا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ یہاں سے روز گزرتے ہیں۔ جب وہ شمسی توانائی کا اتنے بڑے پیمانے پر استعمال دیکھیں گے تو انہیں لگے گا کہ یہ بھی ایک حل ہو سکتا ہے۔ بعض افریقی ممالک بھی شمسی توانائی کے اس پروجیکٹ میں دلچسپی دکھا رہے ہیں۔ ہم نے گھانا کی حکومت کے ساتھ اس طرح کا معاہدہ کیا ہے۔ ہمارے پاس لائبیریا سے بھی ایک ٹیم آئی تھی جو چاہتی تھی کہ ہم اس طرح کے تنصیبات میں ان کی مدد کریں، خصوصاً ایئرپورٹ سیکٹر میں۔ کوچن ایئرپورٹ ایک مثال ہے کہ کیسے سولر پینلز کے گھروں اور دفاتر سے لے کر بڑے پروجیکٹس تک کے استعمال سے سورج کی روشنی میں نہایا بھارت شمسی توانائی کے استعمال کو بڑھا رہا ہے۔ انجنا پرسیچا کے ساتھ ارم عباسی، وائس آف امریکہ۔ نیو یارک سٹی میں اب ایک سڑک کا نام بانی پاکستان محمد علی جناح کے نام پہ رکھ دیا گیا ہے۔ یہ کیسے ممکن ہوا، بتا رہے ہیں انجمن آپٹے جو اس موقع پہ وہاں موجود تھے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب نیو یارک کے علاقے بروکلن کے کونی آئلینڈ ایونیو کے ایک حصے کو قائد اعظم محمد علی جناح کا نام دیا گیا۔ پاکستان سے تعلق رکھنے والے رہائشیوں کی ایک بڑی تعداد کے باعث یہ علاقہ لٹل پاکستان کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پاکستانی امریکنز کے اس پرانے خواب کو حقیقت بنانے کے لیے پاکستانی امریکن یوتھ آرگنائزیشن یا پایو جیسی تنظیموں نے امریکی سیاستدانوں کے ساتھ مل کر کام کیا۔ ہم نے اسی سلسلے میں ایک پٹیشن تیار کی جس میں ہم نے کم سے کم 1000 سے اوپر سائن لوگوں کے لیے بزنس اونر کے سائن لیے جو چاہتے تھے اس فیملی کو عزت ملے، اور ہم نے ان کو بتایا کہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے یہ محمد علی جناح پاکستانی کمیونٹی کے لیے۔ میں اس علاقے میں پلا بڑھا ہوں، مجھے ان منتخب عہدیداروں میں سے ایک ہونے کی بہت خوشی ہے جن سے پایو نے اس وقت رابطہ کیا جب وہ فوسٹر اور کونی آئلینڈ کے گورنر کو جدید پاکستان کے بانی کا نام دینا چاہتے تھے۔ میں یہاں کام کرتا تھا، مجھے 9/11 کے حملے بھی یاد ہیں جن کے بعد اس کمیونٹی کو ڈر اور نفرت پر مبنی غیر امریکی رویوں کا سامنا کرنا پڑا۔ اس دور اور اپنے آپ کو مجتمع کر کے آج ترقی کرتی ہوئی اس کمیونٹی کو دیکھنا میرے لیے بہت معنی رکھتا ہے۔ پاکستانی نیو یارکرز بھی سڑک کو قائد اعظم کا نام ملنے سے فخر محسوس کر رہے ہیں۔ ان کے اندر جو ایک جذبہ ابھرا ہے اور ایک نئی کمٹمنٹ آئی ہے اور ایک نیا ولولہ آیا ہے، اور اس کی وجہ سے پاکستانی امریکن جو کمیونٹی ہے اس میں دوبارہ ایک اعتماد کی فضا پیدا ہوئی ہے۔ بہت زیادہ خوشی کا دن ہے کہ ہم نے اپنے قائد کا نام اس دیار غیر میں لوگوں کو روشنات کرا رہے ہیں، لوگوں کی نگاہ میں آئے گا کہ ہاں ہمارے پاکستان کا بانی کون تھا۔ پاکستان امریکہ کے بیچ میں جو دوستی ہے اور ہماری جو کمیونٹیز میں دوستی ہے اس پہ بھی ایک بہت اچھا مثبت اس کا اثر ہوتا ہے کہ امریکن گورنمنٹ نے محمد علی جناح کو ریکگنائز کیا ہے۔ کونی آئلینڈ ایونیو کی پاکستانی کمیونٹی کو اب انتظار ہے اس دن کا جب اس علاقے کو سرکاری سطح پر باقاعدہ لٹل پاکستان کا نام دیا جائے گا۔ انشمان آپٹے، وائس آف امریکہ، نیو یارک۔ اور اب چلتے ہیں لاہور، جہاں ایک ایسا مسیحی جوڑا ہے جن کی 40 بیٹیاں ہیں۔ یہ آپس میں بہنیں تو نہیں ہیں لیکن زندگی کے اتار چڑھاؤ میں ایک دوسرے کی ساتھی ضرور ہیں۔ سلسلہ کیا ہے جانتے ہیں لاہور سے سمن خان کی اس رپورٹ میں۔ 2005 میں لاہور کے علاقے یوحنا آباد میں یتیم اور مسکین بچیوں کی دیکھ بھال کا ادارہ بنایا اس مسیحی جوڑے نے۔ ابا ہوم کہلانے والے اس گھر کا مقصد ملک بھر سے بن ماں باپ کی مسیحی بچیوں کو چھت مہیا کرنا ہے۔ ابا ہوم کا مطلب ہے باپ کا گھر،
تو جیسے جو ہے وہ باپ اپنے بچوں کی ساری ضرورتوں کو پورا کرتا ہے، اسی طرح سے یہ ادارہ بھی ان بچوں کی ساری ضرورتیں پوری کرتا ہے، پیار کی بھی اور شفقت کی بھی، رہائش کی، خوراک کی، لباس کی اور تعلیمی۔ 2006 تک تو ہم خود بچوں کو ڈھونڈتے رہے، گھروں میں جاتے رہے، ولیجز میں جاتے رہے، بیکورڈ ایریا میں، ریموٹ ایریا میں، برک کلنز کے مطلب کاٹیجز میں جاتے رہے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ ہمارا میسج ہی جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے تک لوگوں تک پہنچتا رہا۔ بچے خود ہی آتے ہیں۔ اتنے زیادہ بچے جو ہیں وہ ہمیں ماما پاپا کہتے ہیں، شاپنگ کے لیے جاتے ہیں، ہم تو بڑی خوشی سے سب کو کہتے ہیں کہ اتنی ہماری بیٹیاں ہیں اور ایک ہمارا بیٹا ہے۔ ابا ہوم میں 3 سال سے لے کر 16 سال تک کی بچیاں رہتی ہیں۔ کرائے کے مکان سے شروع ہونے والا سلسلہ اب اپنے گھر تک پہنچ گیا ہے۔ ہم نے 3 کمرے جو ہیں وہ مخصوص کیے ہیں بچوں کے کلاس روم کے لیے، اور بچے وہاں سکولنگ کرتے ہیں۔ ہم بچوں کو باہر نہیں بھیجتے، باقاعدہ سکول کا سارا نظام ہے، بچے یونیفارم پہنتے ہیں، کہ اسمبلی ہوتی ہے، مارننگ اسمبلی، بریک ہوتی ہے۔ باہر سے جو بچے آئیں گے ہمیں ان کا فائدہ تو ہے کہ ہم ان سے فی بھی لیں گے، لیکن اس لیے ہم باہر سے بچے نہیں لیتے، ڈے اسکالر نہیں لیتے کہ ان بچوں کے پیرنٹس نہیں ہیں اور وہ اپنے پیرنٹس کی باتیں شیئر کریں گے، تو اس سے یہ اور احساس کمتری کا شکار ہو جائیں گے۔ یہ ادارہ اپنی بیٹیوں کو ان کے پاؤں پر کھڑا کرنے کے بعد ان کی شادی کی ذمہ داری بھی اٹھانے کا خواہش مند ہے، لیکن تاحال ایسا کوئی انتظام نہ ہونے کے باعث ان بچیوں کو بالغ ہونے پر ان کے رشتہ دار واپس لے جاتے ہیں۔ میں 2 سال سے یہاں پہ رہ رہی ہوں، میں 4 کلاس میں ہوں اور میری ماما نہیں ہے، میرے پاپا مجھے یہاں پہ چھوڑ کے گئے ہیں۔ 2 دفعہ جاتے ہیں اپنے گھر سال میں، ایک دفعہ کرسمس پہ اور ایک دفعہ گرمیوں کی چھٹیوں پر جاتے ہیں۔ پاپا بہت یاد آتے ہیں اور کبھی کبھی دل کرتا ہے پاپا کے پاس جانا۔ آپ کی روٹی میں سے ایک نوالا اور کمائی میں سے ایک روٹی کے نعرے کے تحت چلنے والا ادارہ ہمیشہ مخیر حضرات کے عطیات کا منتظر رہتا ہے۔ سمن خان، اردو VOA، لاہور۔ یہ تھا اس ہفتے کا میڈ ان پاکستان سیگمنٹ۔ اسی کے ساتھ ختم ہوتا ہے آج کا ویو 360۔ فیڈ بیک کے لیے آئیے facebook.com/VOA اردو کے پیج پر، تازہ ترین خبریں آپ کو ملیں گی urduvoa.com پر۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔